हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पैदाइश इराक के ऊर नाम के शहर में हुई थी। ये वो दौर था जब पूरी दुनिया मूर्ति पूजा और गुमराहियों के घने अंधेरे में डूबी हुई थी। लोग अपने हाथों से पत्थरों और लकड़ियों की मूर्तियां तराशते थे और फिर उन्हीं के सामने सजदा करते थे। इस समाज में दो तरह का शिर्क फैला हुआ था। अवाम का शिर्क, वे लोग मूर्तियों, चांद, सूरज और सितारों की इबादत करते थे। हुक्मरान का शिर्क, उस वक्त का बादशाह नमरूद बिन कनान था। वो एक निहायत ही जालिम, घमंडी और सरकश राजा था। उसकी सल्तनत बहुत बड़ी थी और उसे अपनी ताकत, दौलत और फौज पर घमंड था। इस घमंड में चूर होकर उसने खुद के रब यानी भगवान ईश्वर होने का दावा कर दिया था। वो अवाम से कहता था कि मैं ही तुम्हें पालने वाला हूं, जिंदगी और मौत मेरे हाथ में है, इसलिए मेरी इबादत करो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम आज़र था। कुछ मुफस्सिरीन के मुताबिक आज़र उनके चचा थे जिन्होंने उन्हें पाला था, लेकिन कुरान ने उन्हें वालिद कहा है। आज़र उस वक्त के शाही दरबार का मुख्य पुजारी और बुत तराश यानी मूर्तियां बनाने वाला था। यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का पालन पोषण एक ऐसे घर में हुआ जो शिर्क का सबसे बड़ा मरकज़ था। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बचपन से ही अक्ल सलीम अता फरमाई थी। वे बचपन से ही सोचते थे कि ये बेजुबान मूर्तियां, जो खुद मक्खी तक को अपने बदन से नहीं हटा सकती, इंसानों की खुदा कैसे हो सकती हैं। कुरान पाक के सूरा अल अनाम में अल्लाह ताला फरमाता है, और इसी तरह हम इब्राहीम को आसमानों और ज़मीन की बादशाही दिखाते थे ताकि वो यकीन करने वालों में से हो जाएं। जब रात का अंधेरा छाया और उन्होंने एक चमकता हुआ सितारा देखा, तो कौम को समझाने के अंदाज में कहा, क्या ये मेरा रब है? लेकिन जब वो डूब गया तो बोले, मैं डूबने वालों से मोहब्बत नहीं करता। फिर जब चांद को चमकते देखा तो कहा, क्या ये मेरा रब है? पर जब वो भी छुप गया तो कहा, अगर मेरे रब ने मुझे हिदायत न दी होती तो मैं गुमराहों में शामिल हो जाता। फिर जब सुबह सूरज को निकलते देखा, जो सबसे बड़ा और चमकदार था, तो कहा, ये मेरा रब है, ये सबसे बड़ा है। लेकिन जब शाम को सूरज भी डूब गया तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के सामने दो टोक लफ्ज़ों में ऐलान किया, ऐ मेरी कौम, बेशक मैं उन तमाम चीज़ों से अलग हूँ जिन्हें तुम अल्लाह का शरीक ठहराते हो। मैंने तो यकसू होकर अपना रुख उस ज़ात की तरफ कर लिया है जिसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया है, और मैं मुशरिकों में से नहीं हूँ। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जवानी की उम्र को पहुँचे तो अल्लाह ताला ने उन्हें नबूवत यानी पैगंबरी से नवाजा और हुक्म दिया कि वो अपनी कौम और नमरूद को सीधे रास्ते की तरफ बुलाएं। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले अपने घर से शुरुआत की। उन्होंने निहायत ही अदब, नरमी और मोहब्बत के साथ अपने वालिद को समझाया, जिसका जिक्र सूरा मरियम में है। ऐ मेरे अब्बा जान, आप ऐसी चीज़ की इबादत क्यों करते हैं जो न सुनती है, न देखती है और न आपके किसी काम आ सकती है। ऐ मेरे अब्बा जान, मेरे पास वो इल्म आया है जो आपके पास नहीं आया, लिहाजा आप मेरी पैरवी करें, मैं आपको सीधा रास्ता दिखाऊंगा। लेकिन आज़र पर इस नरमी का कोई असर नहीं हुआ। उसने गुस्से में आकर कहा, ए इब्राहीम, क्या तू मेरे खुदाओं से फिर गया है? अगर तू बाज ना आया तो मैं तुझे पत्थरों से मार मार कर हलाक कर दूंगा। तू हमेशा के लिए मुझसे दूर हो जा। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस बदसलूकी के जवाब में भी अदब को नहीं छोड़ा और कहा, आप पर सलाम हो, मैं अपने रब से आपके लिए मग़फ़िरत की दुआ करूंगा। इसके बाद उन्होंने अपनी कौम के मेले और मजमों में जाकर उन्हें समझाया कि इन बेजान बुतों को पूजना छोड़ दो। वे उनसे पूछते, जब तुम इन्हें पुकारते हो तो क्या ये तुम्हारी सुनते हैं, या ये तुम्हें कोई नफ़ा या नुकसान पहुंचा सकते हैं? कौम के पास कोई दलील नहीं थी। वे सिर्फ एक ही रटी रटाई बात कहते, हमने अपने बाप दादा को ऐसा ही करते पाया है। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा कि कौम दलीलों से समझने को तैयार नहीं है, तो उन्होंने एक ऐसी तरकीब सोची जिससे कौम को उनकी बेवकूफ़ी का एहसास अमली तौर पर कराया जा सके।
اس شہر میں ہر سال ایک بہت بڑا میلہ لگتا تھا، جہاں پوری قوم اور راجا شہر سے باہر میدان میں جشن منانے جاتے تھے۔ جانے سے پہلے وہ اپنے بڑے مندر میں طرح طرح کے لذیذ کھانے اور پھل مورتیوں کے آگے چڑھاوے کے طور پر رکھ دیتے تھے، تاکہ جب وہ لوٹے تو ان برکتی کھانوں کو کھائیں۔ میلے کے دن قوم کے لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بھی چلنے کو کہا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آسمان کے تاروں کی طرف دیکھا اور اپنی طبیعت کی ناسازی یعنی قوم کی جہالت کو دیکھ کر دل کا دکھی ہونا کا بہانہ بنا کر کہا، میں بیمار ہوں۔ اس کے بعد سب لوگ انہیں چھوڑ کر چلے گئے۔ جب پورا شہر خالی ہو گیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ہاتھ میں ایک کلہاڑی لے کر چپکے سے ان کے سب سے بڑے مندر میں داخل ہو گئے۔ وہاں انہوں نے دیکھا کہ چاروں طرف عالیشان مورتیاں سجی ہوئی ہیں اور ان کے آگے بہترین کھانے رکھے ہیں۔ انہوں نے طنز کرتے ہوئے بتوں سے کہا، تم کھاتے کیوں نہیں؟ تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم بولتے بھی نہیں؟ ظاہر ہے بت کیا جواب دیتے۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی کلہاڑی اٹھائی اور ایک ایک کر کے تمام چھوٹے بڑے بتوں کو توڑ کر چور چور کر دیا، لیکن انہوں نے اپنی حکمت کے تحت سب سے بڑے بت کو نہیں توڑا اور کلہاڑی کو اس بڑے بت کے کندھے پر لٹکا دیا تاکہ قوم واپس آئے تو سارا ماجرا سمجھ سکے۔ جب قوم کے لوگ میلے سے واپس لوٹے اور اپنے مندر کا یہ حال دیکھا، چاروں طرف ان کے پوجنیہ دیوتاؤں کے ٹکڑے بکھرے پڑے تھے، تو پورے شہر میں کوہرام مچ گیا۔ وہ چیخنے چلانے لگے کہ ہمارے خداؤں کا یہ حشر کس نے کیا؟ وہ یقیناً کوئی بہت بڑا ظالم ہے۔ تبھی کچھ لوگوں کو یاد آیا اور انہوں نے کہا، ہم نے ایک نوجوان کو ان بتوں کا ذکر برائی کے ساتھ کرتے سنا تھا، جسے ابراہیم کہا جاتا ہے۔ نمرود کے حکم پر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو گرفتار کر کے بھرے مجمع اور پنچایتی عدالت میں لایا گیا۔ شہر کے تمام بڑے لوگ، کاہن، پجاری اور خود نمرود وہاں موجود تھے۔ ان سے سوال کیا گیا، اے ابراہیم، کیا ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ حرکت تم نے کی ہے؟ نے ایسا جواب دیا جس نے پورے مجمع کے ہوش اڑا دیے اور ان کی عقل پر تالا لگا دیا۔ انہوں نے بڑے بت کی طرف اشارہ کر کے کہا، بلکہ یہ کام تو ان کے اس بڑے بت نے کیا ہے۔ اگر یہ بول سکتے ہو تو انہی سے پوچھ لو۔ یہ سنتے ہی پوری قوم سناٹے میں آ گئی۔ وہ اندر ہی اندر شرمندہ ہونے لگے اور ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ واقعی ظالم تو ہم ہی ہیں جو ان کی عبادت کرتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس لاجواب جملے نے ان کے جھوٹ کا پردہ فاش کر دیا تھا، لیکن کچھ ہی دیر میں ان کے دلوں کی کس فہمی، ٹیڑھاپن اور غمنڈ پھر لوٹ آیا۔ انہوں نے سر جھکا کر شرمندگی اور غصے کے ملے جلے انداز میں کہا، ابراہیم، تم تو جانتے ہی ہو کہ یہ بت بولتے نہیں ہے۔ یہی تو وہ بات تھی جو حضرت ابراہیم علیہ السلام ان سے کہلوانا چاہتے تھے۔ انہوں نے فوراً قوم پر زوردار دلیل دیتے ہوئے کہا، افسوس ہے تم پر اور ان پر جن کی تم اللہ کو چھوڑ کر عبادت کرتے ہو۔ کیا تم اتنی سی عقل بھی نہیں رکھتے کہ تم اللہ کو چھوڑ کر ایسی چیزوں کو پوچھتے ہو جو تمہیں نہ کوئی نفع پہنچا سکتی ہے اور نہ نقصان؟ جب قوم دلیلوں کے میدان میں پوری طرح ہار گئی تو معاملہ بادشاہ نمرود کے شاہی دربار تک پہنچا۔ نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے سامنے پیش کرنے کا حکم دیا۔ وہ یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ وہ کون سا نوجوان ہے جو اس کی خدائی کو چنوتی دے رہا ہے۔ شاہی دربار میں نمرود اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیچ جو ایتہاسک بات چیت ہوئی، اسے قرآن پاک نے سورہ البقرہ کی آیت 2558 میں بہت ہی خوبصورت اور سبکاموز انداز میں محفوظ کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، کیا آپ نے اس شخص نمرود کو نہیں دیکھا جس نے ابراہیم سے اس کے رب کے بارے میں اس بات پر بحث کی کہ اللہ نے اسے حکومت دے رکھی تھی؟ جب ابراہیم نے کہا، میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے، نمرود نے اپنے غمنڈ میں چور ہو کر کہا، میں بھی زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں۔ اپنی بات کو ثابت کرنے کے لیے نمرود نے ایک گھناؤنی چال چلی۔ اس نے جیل سے 2 قیدیوں کو بلوایا جو پھانسی کی سزا پا چکے تھے۔ اس نے ایک کو آزاد کر دیا اور کہا، دیکھو، میں نے اسے نئی زندگی دے دی، اور دوسرے بے گناہ یا سزا یافتہ شخص کو قتل کروا دیا اور کہا، دیکھو، میں نے اسے مار دیا، اس لیے زندگی اور موت کا مالک میں ہوں۔
حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ بیوقوف شخص صرف لفظوں کا ہیر پھیر کر رہا ہے اور عوام کو گمراہ کر رہا ہے۔ انہوں نے فوراً ایسی اکاٹھِ دلیل پیش کی جس کا نمرود کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اچھا، میرا اللہ سورج کو پورب سے نکالتا ہے، تو اسے پشچم سے نکال کر دکھا دے۔ یہ سننا تھا کہ نمرود کے پیروں تلے زمین کھسک گئی، وہ ہکا بکا رہ گیا۔ برہمانڈ کے اس نیم کو بدلنا کسی انسان کے بس میں نہیں تھا۔ قرآن کہتا ہے، بس وہ کافر حیران و ششدر لاجواب رہ گیا، اور اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا۔ دربار اور عوام دونوں جگہ ذلیل اور لاچار ہونے کے بعد نمرود اور اس کے درباریوں کے پاس دلیل کا کوئی راستے نہیں بچا تھا۔ جب باطل جھوٹ دلیل سے ہار جاتا ہے تو وہ ظلم، تشدد، ہنسا اور طاقت کا سہارا لیتا ہے۔ نمرود اور قوم کے بڑوں نے اپنی ناک بچانے اور بتوں کا بدلہ لینے کے لیے ایک خوفناک فیصلہ کیا۔ انہوں نے کہا، اسے جلا دو اور اپنے دیوتاؤں کی مدد کرو اگر تم کچھ کرنے والے ہو۔ نمرود نے حکم دیا کہ ابراہیم کو ایسی خوفناک سزا دی جائے جو آنے والی نسلوں کے لیے عبرت سبق بن جائے۔ اس کے لیے انہوں نے ایک بہت بڑی آگ سلگانے کا فیصلہ کیا۔ مہینوں تک پورے ملک سے لکڑیاں اکٹھا کی گئیں۔ اتہاس کی کتابوں میں آتا ہے کہ قوم کے لوگ منتیں مانتے تھے کہ اگر ہمارا فلاں کام ہو گیا تو ہم ابراہیم کو جلانے کے لیے اتنی لکڑی دان کریں گے۔ یہاں تک کہ بوڑھی عورتیں بھی لاٹھیوں کے سہارے جنگلوں سے لکڑیاں چن کر لاتی تھیں تاکہ ان کے دیوتاؤں کا بدلہ لیا جا سکے۔ ایک بہت بڑا میدان چنا گیا جہاں ایک گہرا گڈھا کھودا گیا اور اس میں تمام لکڑیوں کا ڈھیر لگا دیا گیا۔ جب لکڑیوں کے ڈھیر میں آگ لگائی گئی تو وہ اتنی بھیشن اور گگن چمبی لپٹوں کے ساتھ بھڑکی کہ اتہاس میں ویسی آگ کبھی نہیں دیکھی گئی تھی۔ آگ کی تپن اور لپٹیں اتنی تیز تھیں کہ اس کے اوپر سے گزرنے والے پرندے پکشی بھی جل کر راکھ ہو جاتے تھے۔ کوئی بھی انسان اس آگ کے قریب جانے کی ہمت نہیں کر پا رہا تھا۔ اب نمرود کے سامنے یہ مشکل پیدا ہوئی کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس آگ کے اندر کیسے پھینکا جائے، کیونکہ آگ کے قریب جانا ممکن نہیں تھا۔ شیطان نے انسانی روپ میں آ کر انہیں ایک ترکیب سجھائی۔ اس نے منجنیق، ایک بڑی گلیل جیسی مشین جس سے بھاری پتھروں کو دور پھینکا جاتا تھا، بنانے کا طریقہ سکھایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہاتھ پیر جنجیروں سے باندھ دیے گئے اور انہیں منجنیق پر رکھ دیا گیا تاکہ دور سے ہی مشین کے ذریعے انہیں آگ کے ٹھیک بیچوں بیچ پھینک دیا جائے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو زنجیروں میں جکڑ کر منجنیق پر بٹھایا گیا تو زمین سے لے کر آسمان تک کے فرشتے تڑپ اٹھے۔ وہ اللہ تعالیٰ کے ایک نبی جو زمین پر اکیلا خلیل، اللہ کا دوست تھا، کو اس حال میں دیکھ کر بے چین ہو گئے۔ فرشتوں نے اللہ سے اجازت مانگی کہ وہ اپنے نبی کی مدد کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر میرا خلیل تمہاری مدد چاہے تو تم اس کی مدد کر سکتے ہو۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو منجنیق سے ہوا میں چھوڑ دیا گیا اور وہ آگ کی طرف تیزی سے بڑھ رہے تھے تو حضرت جبریل علیہ السلام ہوا میں ان کے پاس پرکٹ ہوئے اور کہا، اے ابراہیم، کیا آپ کو مجھ سے کوئی حاجت، ضرورت ہے؟ کیا میں آپ کی کوئی مدد کروں؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جواب اتہاس کے سنہرے اکشروں میں درج ہے، جو توکل اللہ پر بھروسے کی آخری سرحد ہے۔ انہوں نے فرمایا، اما الیکا فلا، یعنی جہاں تک تمہارا تعلق ہے تو مجھے تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے کہا، تو پھر اپنے رب ہی سے مانگیے جس نے آپ کو پیدا کیا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، حسبی من سوالی علمہ بحالی، یعنی میرے رب کا میرے حال کو جان لینا ہی میرے لیے کافی ہے، مجھے منہ سے مانگنے کی بھی ضرورت نہیں۔ وہ دیکھ رہا ہے کہ میں اس کے دین کی خاطر کہاں جا رہا ہوں۔ اس نازک ترین وقت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زبان پر جو الفاظ تھے وہ حدیث پاک میں درج ہیں، حسبنا اللہ و نعم الوکیل، ہمارے لیے اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ جیسے ہی حضرت ابراہیم علیہ السلام اس خوفناک اور دہکتی ہوئی آگ کے ڈھیر میں گرے، ویسے ہی
कायनात के मालिक, जिसने आग को जलाने की सिफत अता की थी, ने आग को एक नया हुक्म जारी किया। कुरान पाक इस मंजर को बयान करते हुए फरमाता है, अल्लाह ने हुक्म दिया, ए आग, ठंडी हो जा और इब्राहीम के लिए सलामती की चीज़ बन जा। अल्लाह ताला ने आग को सिर्फ ठंडी होने का हुक्म नहीं दिया, बल्कि साथ में सलामत भी कहा। मुफस्सिरीन कुरान के व्याख्याकार फरमाते हैं कि अगर अल्लाह सिर्फ ठंडी हो जा फरमाता तो आग इतनी ठंडी हो जाती कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम कड़कड़ाती ठंड और बर्फ़ से हलाक हो जाते। लेकिन सलामन के लफ्ज़ ने उस आग के तापमान को एक बेहतरीन, सुहावने और एयर कंडीशन माहौल में बदल दिया। आग ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बदन के एक बाल या कपड़े के एक धागे को भी नहीं छुआ। हाँ, आग ने सिर्फ उन रस्सियों और जंजीरों को जलाकर राख कर दिया जिससे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बांधा गया था, जिससे वे आज़ाद हो गए। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि उस आग के अंदर जन्नत के रेशमी लिबास और फल उतर आए थे। वहाँ पानी का एक चश्मा जारी हो गया था और चारों तरफ लाल गुलाब के फूल खिल गए थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस आग के अंदर निहायत इत्मीनान और सुकून के साथ बैठ गए। नमरूद और उसकी कौम दूर खड़े तमाशा देख रहे थे और खुश हो रहे थे कि इब्राहीम का नामो निशान मिट गया होगा। लेकिन जब कुछ वक्त गुजरा और आग का धुआं कम हुआ तो नमरूद ने एक ऊंचे बुर्ज से आग के अंदर झांका। वो यह देखकर दंग रह गया कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आग के बीचों बीच एक खूबसूरत बगीचे में बैठे हुए हैं और उनके साथ एक और शख्स, जो कि राहत देने वाला फरिश्ता था, मौजूद है। नमरूद ने हैरान होकर ऊंचे स्वर में पुकारा, ए इब्राहीम, तुम्हारे रब की ज़ात कितनी महान है जिसने तुम्हें इस आग से बचा लिया। क्या तुम इस आग से बाहर आ सकते हो? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम शान से चलते हुए आग से बाहर आ गए। उनके चेहरे पर ना तो कोई शिकन थी और ना ही जिस्म पर झुलसने का कोई निशान। इस अजीमो शान मोज़िज़े को देखने के बाद भी नमरूद और उसकी कौम के बड़े लोगों ने ज़िद और हठधर्मी की वजह से इस्लाम कबूल नहीं किया। हालांकि वे दिल से जान चुके थे कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम सच्चे नबी हैं। अलबत्ता कुछ खुशनसीब लोगों ने ईमान कबूल किया, जिनमें हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बीवी हज़रत सारा और उनके भतीजे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम शामिल थे। इस घटना के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अपने वतन इराक़ को छोड़ दिया और फ़िलिस्तीन व शाम की तरफ हिजरत कर गए। उन्होंने जाते हुए फरमाया, बेशक मैं अपने रब की तरफ हिजरत करने वाला हूँ, यकीनन वो गालिब और हिकमत वाला है। नमरूद का अंजाम क्या हुआ ये जानते हैं। नमरूद का घमंड इस कदर बढ़ चुका था कि उसने अल्लाह की फ़ौज से लड़ने का इरादा किया। अल्लाह ताला ने उसकी औकात दिखाने के लिए किसी बड़ी फ़ौज या फरिश्तों को नहीं भेजा, बल्कि अपनी मखलूक में से एक अदने से जीव मच्छर को भेजा। इतिहास की किताबों जैसे तारीख़-ए-इब्न कसीर में आता है कि अल्लाह ने मच्छरों का एक ऐसा लश्कर भेजा जिसने नमरूद की पूरी फ़ौज को चंद लम्हों में तबाह कर दिया। मच्छरों ने उनकी खाल और गोश्त को खा लिया और सिर्फ हड्डियां छोड़ दी। खुद नमरूद के साथ जो हुआ वो बदतरीन इबरत है। एक लंगड़ा और कमज़ोर मच्छर नमरूद की नाक के रास्ते उसके दिमाग में घुस गया। वो मच्छर जब भी नमरूद के दिमाग के अंदर काटता या हिलता तो नमरूद के सिर में असहनीय, पागल कर देने वाला दर्द होता था। उस दर्द से राहत पाने के लिए नमरूद के पास सिर्फ एक ही चारा था, उसके सिर पर जूते या हथौड़े मारे जाए। उसने बाकायदा इस काम के लिए नौकर रखे हुए थे। जब नमरूद के सिर पर ज़ोर से जूता मारा जाता तो मच्छर शांत होता और उसे थोड़ी देर के लिए चैन मिलता। वो जालिम बादशाह जो खुद को दुनिया का खुदा कहता था, कई सालों तक इसी हाल में रहा कि सुबह से शाम तक उसके सिर पर जूते बरसाए जाते थे। आखिरकार इसी जलालत और सिर पर जूते खा खाकर वो तड़प तड़प कर मर गया। दोस्तों, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद का ये वाक़या हमें सिखाता है कि अगर हमारा भरोसा अल्लाह पर सच्चा हो तो दुनिया की कोई भी ताकत हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो और इससे कुछ सीखने को मिला हो
تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور اپنے دوستوں اور پریوار کے ساتھ شیئر کر کے اس نیک علم کو آگے پھیلائیں۔ ایسی ہی اور ایمان افروز اور ایتہاسک اسلامک ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں ایک نئے واقعے کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔